حضور جب ہم احمدی جب ہم فوت ہوتے ہیں اور ہم احمدی ہیں, جب ہم جنت میں جاتے ہیں ہم پھر بھی احمدی ہوتے ہیں. جو احمدی ہیں, جو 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 آن صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا صحابی نے کہ اگلے جہان میں میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں, میں اگلے جہان میں آپ کے ساتھ ہوں گا. انہوں نے کہا جو میرے سے محبت کرتا ہے میرے ساتھ ہوگا. اگر تم سچے احمدی ہو تو اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو حضرت مسیح علیہ السلام کے قدموں میں رکھے گا, آن صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں رکھے گا. احمدی مسلمان ہی ہے نا, ہم احمدیت کوئی علیحدہ دین تو نہیں نا. احمدیت تو ایک پہچان ہے. اسلام کے بہت سارے فرقے ہیں نا, 72 فرقے, 72 سیکٹس بنی ہوئی ہیں. اس میں سے جو 73 ہے, 73 ہیں, وہ احمدی ہیں. تو اس لیے احمدی مسلمان ہم کہلاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ جو جنت میں جائے گا تو ظاہر ہے ان احمدی مسلمانوں کے ساتھ ہی رکھے گا نا. ٹھیک ہے.